बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 19 दिसंबर 2023 रोज़ मंगल 6 जमात-उल-सानी बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। हम लाते हैं आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। तबूक में पब्लिक ट्रांसपोर्ट समेत कई मंसूबों का आगाज़। सऊदी अरब में गवर्नर तबूक शहज़ादा फ़हद बिन सुल्तान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने रीजन में 1 अरब रियाल की लागत के पब्लिक बस ट्रांसपोर्ट के शोबे में 34 तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक इस मौके पर गवर्नरेट में खसूसी तकरीब मुनक्कद की गई। वज़ारत बल्दियात की जानब से तबूक रीजन के तरक्याती मंसूबों का मकसद इलाके में लोगों का मेयार ज़िंदगी बुलंद करना और रोड नेटवर्क को मज़ीद कुशादा करने के अलावा मुख्तलिफ इलाकों में पार्कों की तामीर है। वज़ीर बल्दियात माजिद अल हकीम ने बताया कि साल रवां 2023 में रीजन में 35 तरक्याती मंसूबों पर काम किया गया, जिसकी मालियत 710 मिलियन रियाल थी, जिसके तहत शाहराहों के नेटवर्क को बेहतर बनाने के अलावा बरसाती पानी की निकासी के लिए काम किया गया। गवर्नर तबूक ने तरक्याती मंसूबों के हवाले से डॉक्यूमेंट्री फिल्म का भी मुशाहिदा किया, जिसमें तबूक शहर में अवामी बसों के नेटवर्क को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए प्रोग्राम शामिल थे। इस मौके पर अवामी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के निगरान आला डॉक्टर रैयान ने बताया कि शुरू किया जाने वाला मंसूबा अपनी नौयत का पहला है, जिसमें 25% बसें बिजली से चलाई जाएंगी और 4 ट्रैक पर मुश्तमिल हैं, जिनकी जो मुसाफत है 128 किलोमीटर होगी, जबकि उसके लिए 105 स्टेशन कायम किए जाएंगे। गवर्नर तबूक ने 610 हाउसिंग यूनिट्स मुख्तलिफ ख़ानदानों में तकसीम किए। गुज़श्ता 4 सालों में अब तक तकसीम किए जाने वाले हाउसिंग यूनिट्स की तादाद 864 हो गई है। सऊदी क़यादत की मिस्री सदर को नई मुद्दत के लिए कामयाबी पर मुबारकबाद। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने मिस्र के सदर अब्दुल फत्ताह अल सीसी को नई मुद्दत के लिए सदारती इंतखाब में कामयाबी पर मुबारकबाद का पैगाम भेजा है। खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी क़यादत ने अपने पैगाम में सदर अल सीसी मिस्र के बरादर अवाम की मज़ीद तरक्की और खुशहाली के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पाकिस्तान से अकेली खतून हज पर कैसे आ सकती हैं? पाकिस्तान की वज़ारत मज़हबी अमूर ने वजाहत कर दी है कि हज करने की ख्वाहिशमंद अकेली खतून वालदैन या शोहर की अदम मौजूदगी में अगले नज़दीक तरीन महरम रिश्तेदार मसलन भाई, बेटे, चचा, मामू, भांजे वगैरह से हल्फनामे पर दस्तखत करवा के जा सकती है। वज़ारत मज़हबी अमूर पाकिस्तान ने ऐसी ख़वातीन के इसरार पर यह वजाहत जारी की है जो हज पर जाने की ख्वाहिशमंद थी, मगर मुजवज़ा हल्फनामे में सिर्फ वालदैन या शोहर से इजाज़त का जिक्र किया गया था। इन दो महरम रिश्तों के दुनिया में ना होने की सूरत में पहले से जारी करदा नोटिफिकेशन साइलेंट था, लिहाजा ऐसी ख़वातीन की आसानी के लिए पाकिस्तान ने नया सर्कुलर जारी कर दिया। पाकिस्तान में सरकारी हज स्कीम के तहत दरख्वास्तें जमा करवाने की तारीख में 22 दिसंबर तक तोसी कर दी गई है। मौसम सरमा में सऊदी अरब से जुड़ी 6 मुख्तलिफ सरगर्मियाँ। सऊदी अरब में मौसम सरमा से भरपूर लुत्फ़ उठाया जा सकता है, जिसमें ख़ानदान भर के लोग खुशी और तजर्बे के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की सरगर्मियों में हिस्सा लेते हैं, जिससे सबसे पहले हाइकिंग आता है, पहाड़ों पर पैदल चलना, और दूसरे नंबर पर खैमों की तनसीब आती है, जो कि मौसम सरमा की बेहतरीन सरगर्मियों में से एक है। जैसे कि सहरा में कैंपिंग करना और सर्द रातों में सितारों से भरे आसमान को देखना भी एक खूबसूरत नज़ारा होता है। जो रेत के टीले हैं, जद्दा से बाहर सहराई इलाके में रेत के टीलों पर गाड़ी की मदद से चढ़ाई की मुनफरद सरगर्मियाँ मुकामी बशिंदों में मकबूल हैं। उसके अलावा जो तंतूरा है, अलूरा में 27 जनवरी 21 दिसंबर से लेकर 27 जनवरी के दरमियान फ़न, सकाफ़त और मौसीकी के मुख्तलिफ प्रोग्रामों से लुत्फ़अंदोज़ होने के मौक़े मैसर हैं। उसके अलावा सर्दियों का मज़ा घर से बाहर दूर दराज जगह पर बारबेक्यू प्रोग्राम से दोबाला हो जाता है। रियाद के करीब मनाख किंग अब्दुल अज़ीज़ पार्क या हॉर्क झील के किनारे इसमें बारबेक्यू के साथ फैमिली डे मनाने का लुत्फ़ उठाया जा सकता है। और इसके अलावा स्नो बोर्डिंग, स्केट बोर्डिंग और सर्फिंग के अलावा सैंड बोर्डिंग का अपना अलग ही लुत्फ़ है, जो रियाद में एक मकबूल सरगर्मी और खेल के तौर पर मारूफ है। ख़ानदान के हर नौजवान के लिए सर्दियों में बेहतरीन सरगर्मी मानी जाती है, जिसे आप भी इस सीज़न में आजमा सकते हैं। गूगल ने साल 2023 के दौरान सबसे ज़्यादा सर्च किए जाने वाले सियाहती मकामात का इंकशाफ कर दिया, जिसमें 2 अरब ममालिक भी शामिल। आलमी सर्च इंजन जो है वो गूगल का इंकशाफ के सबसे नुमायाँ जो सियाहती मकामात हैं, जिनको 2023 में लोगों ने जो है वो सर्च किया है। नंबर 10 पर जो है मराकेश है, नंबर 9 पर माल्टा, नंबर 8 पर मिस्र, नंबर 7 पर थाईलैंड, नंबर 6 पर कब्रस और नंबर 5 पर क्रोएशिया, नंबर 4 पर पुर्तगाल और नंबर 3 पर इटली और 2 पर स्पेन और नंबर 1 पर यूनान है।
فلائی ناس ایئر لائن کو 3 نئے A3 جو ایئر بس ہے A32 نیو جو ہے طیارے مل گئے ہیں، جس سے 2023 میں حاصل ہونے والے طیاروں کی تعداد جو ہے وہ 18 ہو گئی ہے۔ فلائی ناس قومی ہوائی جہاز اور مشرق وسطیٰ دنیا کی معروف کم قیمت والی جو ایئر لائن ہے، اس نے 3 نئے جو ہے A320 نیو طیاروں کی وصولی کا اعلان کیا ہے، جس سے اس کے بیڑے کا جو حجم ہے وہ 63 طیاروں تک بڑھ گیا ہے۔ فلائی ناس کے توسیع اور ترقی کے منصوبے کے ایک حصے کے طور پر یہ سامنے آیا ہے، جو اس نے سلوگن شروع کیا ہے، دنیا کو کنگڈم سے جوڑنا۔ ان کا ٹارگٹ ہے 330 ملین مسافروں اور سعودی عرب کا جو 100 ملین ٹورسٹ تک پہنچنے کا ٹارگٹ ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں انسانی وسائل اور سماجی ترقی کے وزیر احمد سلیمان الراجی نے حادثات، کام سے متعلق زخمیوں اور پیشہ ورانہ بیماریوں کی اطلاع دینے کے لیے جامع قومی پروگرام پالیسی کے آغاز کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ کام کے ماحول میں کارکنوں کی حفاظت و صحت کی جو اہمیت ہے اس پر زور دینا اور بہترین طریقوں کو نافذ کرنا ہے۔ قومی کونسل برائے پیشہ ورانہ تحفظ اور صحت کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے اجلاس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے حادثات، کام سے متعلق چوٹوں اور پیشہ ورانہ بیماریوں کی رپورٹنگ اور رپورٹوں کو ڈاکومنٹری جو ہے شکل دینا اور اس کے لیے جو ہے جامع قومی پروگرام پالیسی کا آغاز کیا ہے۔ بھابھی اور بھتیجی کو گاڑی سے کچل کر ہلاک کرنے والے سعودی کو سزائے موت۔ سعودی عرب کے مکہ مکرمہ ریجن میں بھابھی اور کم عمر بھتیجی کے قتل کے الزام میں سعودی شہری جو ہے اس کی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا۔ سعودی وزارت داخلہ کے بیان میں کہا گیا کہ سعودی شہری نائف الحربی نے اپنی بھابھی حمدہ بنت احمد الحربی اور 4 سالہ بھتیجی جود بنت حسین الحربی کو گاڑی سے کچل کر ہلاک کیا، جبکہ 1 سالہ بھتیجی جو ماں کی گود میں تھی بچ گئی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ٹیموں نے ملزم کو گرفتار کر کے عدالت کے سپرد کیا، جہاں تمام ثبوت پیش کیے گئے اور اس کو سزائے موت سنائی گئی۔ عدالتی حکم پر عمل درآمد کرتے ہوئے وزارت داخلہ کی خصوصی ٹیم نے اس پر عمل درآمد کر دیا۔ جازان میونسپلٹی ٹورسٹ اور پیدل سفر کرنے والوں کے لیے الشقیق میں واٹر فرنٹ تیار کر رہی ہے۔ جازان ریجن میونسپلٹی، جس کی نمائندگی بلدیہ الشقیق کرتی ہے، واٹر فرنٹ کو تیار کرنے کے لیے اپنی فیلڈ کوششیں مزید تیز کرتی ہیں تاکہ الشقیق ٹورسٹ سینٹر کے ساحل کے رہائشیوں اور زائرین کی جو ہے وہ توجہ حاصل کی جا سکے، کیونکہ موسم جو ہے ان دنوں معتدل ہوتا ہے۔ الشقیق کے میئر انجینئر محمد بن علی حکیم نے وضاحت کی ہے کہ میونسپلٹی نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے زائرین کی آمد کے آغاز کے ساتھ ہی تمام ٹورسٹ اور انٹرٹینمنٹ سپاٹس کو تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ تقریباً 12 کلومیٹر کے رقبے کے ساتھ ساتھ سمندری جو ایریا ہے اور اپنی خوبصورتی کی وجہ سے جو ہے تیراکی، ماہی گیری اور تفریح کے لیے موزوں ترین ایریا ہے۔ سعودی وزیر صنعت اور معدنی وسائل کا جاپان میں ویژن 2030 پر تبادلہ خیال۔ سعودی وزیر صنعت اور معدنیات وسائل بندر الخلیف نے ٹوکیو میں عرب نیوز جاپان کی جانب سے منعقد کی جانے والی تقریب میں شرکت کی۔ عرب نیوز کے چیف ایڈیٹر فیصل جے عباس سے فارن کرسپونڈنٹس کلب آف جاپان میں گفتگو میں وزیر صنعت نے سعودی عرب میں حالیہ تبدیلیوں کو اجاگر کیا۔ کنگ فیصل میڈیکل کمپلیکس طائف ہیلتھ کلسٹر نے ہڈی کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ نکالنے میں کامیابی حاصل کی ہے، جسے 3 سالہ بچہ جو ہے وہ کھاتے ہوئے غلطی سے نکل گیا تھا، جس کے نتیجے میں اسے سانس لینے میں پرابلم کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اور اس کے خون میں آکسیجن کی سطح میں عدم توازن پیدا ہوا اور جو ہڈی کا ٹکڑا ہے وہ برونیکل ٹیوبوں میں داخل ہونے کے بعد ہوا کے راستے میں جزوی رکاوٹ بن رہا تھا، اور ٹیم نے فوری جو ہے برونکوسکوپ کے ذریعے ہڈی کا ٹکڑا نکالا اور اس کے بعد نکالنے کے بعد اس کی جو آکسیجن کا لیول تھا اس کو معمول پر لایا گیا اور مریض کو کمپلیکس سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ اب اس کی صحت اچھی بتائی جاتی ہے۔ الجوف ریجن کی پولیس نے گاڑی کے ڈرائیور کو گرفتار کیا، جو اسی کی ویڈیو جو تھی وہ سوشل میڈیا پر وائرل تھی۔ ویڈیو کلپ میں دیکھا جا سکتا تھا کہ اس نے 2 گاڑیوں کو جان بوجھ کر ٹکر ماری، ان کے درمیان جھگڑے کے نتیجے میں دوسروں کی جان کو خطرے میں ڈالا اور پھر وہاں موقع سے فرار ہو گیا۔ پبلک سیکیورٹی نے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے کہا ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ فیفا جو ہے اس کے صدر گیانی انفینٹینو نے اعلان کیا ہے کہ کلب ورلڈ کپ اپنے نئے نظام کے ساتھ 2025 میں منعقد کرنے کا منصوبہ ہے، جس میں 32 ٹیمیں شامل ہوں گی۔ 15 جون سے 13 جولائی تک کھیلی جائے گی، جبکہ اگلے سال سے ایک نئی کانٹیننٹل کلب چیمپئن شپ کا انعقاد کیا جائے گا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کر لیتے ہیں پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 48 پیسے، ایس سی سی بھی دے رہا ہے 74 روپے 52 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 74 روپے 54 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 68 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 74 روپے 50 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 74 روپے اور 58 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 80 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 75 پیسے،
تحویل الراجی 21 روپے 78 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 86 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 21 روپے 82 پیسے، انڈس بینک 21 روپے اور 79 پیسے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔